बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। आप सबका बेहद शुक्रिया। आपने पहला पार्ट बहुत ज़्यादा पसंद किया। अब दूसरा पार्ट इसका मुलाहिजा हो। अब जब अजाब का वक्त आया तो अल्लाह पाक ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को, जब कश्ती पूरी तैयार होगी, उनकी कौम नहीं मानी तो कहा कि अब आप लेकर चलें। अब जब कश्ती चलना शुरू हुई तो कहा कि अल्लाह के नाम से ही चलेगी, रुकेगी। अब आगे सूरह हूद में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि वो कश्ती इन्हें पहाड़ों जैसी मौजें, यानी जो वेव्स थी उसकी जो लेंथ थी वो पहाड़ों जितनी थी, इतनी ऊंची, इतना सख्त ग्लोबल फ्लड था कि पूरी दुनिया के अंदर ऐसा फ्लड तारीख ने कभी ना देखा। वो उसकी वेव्स इतनी ऊंची थी कि पहाड़ों तक जाती थी। अब आप यहाँ से ज़रा सोचिए कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इसी आयत में आगे लिखा है कि अपने बेटे यानी लड़के को, जो एक किनारे पर था, पुकार कर कहा कि ए मेरे प्यारे बच्चे, हमारे साथ सवार हो जाओ, काफिरों में शामिल ना हो। आम रूटीन के अंदर आप देखें कि माउंट एवरेस्ट की इस वक्त जो हाइट है वो तकरीबन 29,000 फीट है। अब इसमें ये नहीं लिखा कि पहाड़ की लेंथ क्या थी, वो कितनी हाइट पर था, बस इतना लिखा हुआ है कि पहाड़ों जितनी मौजें। अब हम मिसाल के तौर पर उस वक्त हाईटेक थी जो ग्लोबल फ्लड आया था, अब हम ये भी कह सकते हैं माउंट एवरेस्ट जितनी वो आ रही थी। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि सूरह हूद की आयत 43 में आगे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा कहता है कि मैं तो किसी बड़े पहाड़ की पनाह में आ जाऊंगा जो मुझे पानी से बचा लेगा। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, आज अल्लाह के अमर से बचाने वाला कोई नहीं है, सिर्फ वही बचेंगे जिन पर अल्लाह का रहम होगा। फिर इसी वक्त इन दोनों के दरमियान एक मौज हायल हो गई और वो डूबने वालों में से हो गया। अब ये चीज़ आपने समझ लिया कि किस तरह उनकी फ़ोन या किसी चीज़ पर कम्युनिकेशन हुई। देखिए, अजाब आया और उस सूरत हाल के अंदर वेव्स ऊपर तक गई। जब इस लेवल की वेव्स आ रही हैं कि आपको ये नहीं पता कि 29,000 फीट की बुलंदी तक जा रही हैं, तो इसका ये मतलब है कि वो किनारे पर उनका बेटा नहीं खड़ा था। जब इस लेवल की आप ये देखिए वेव्स उतनी जा रही हो कि पहाड़ों तक जा रही हो, तो किनारे के पास नहीं गुफ्तगू हो सकती। अब यहाँ पर कहा गया कि वो किनारे पर था। कौन से किनारे पर था? कम से कम 100 किलोमीटर वो दूर था, क्योंकि जब आप इस लेवल की वेव्स आ रही होती है तो इर्द गिर्द तूफान मचा होता है। यानी आपकी लकड़ी की जैसी कश्ती तो नहीं होगी, इतनी बड़ी वेव्स आ रही है तो आपकी कश्ती का डिज़ाइन भी डिफरेंट होगा। और इस सूरत हाल के अंदर डिज़ाइन के अलावा सबसे ज़्यादा जो अहम तरीन चीज़ है कि जो बेटे से कहा गया वो कई 100 किलोमीटर डेफिनेटली बात दूर है, जो इतनी बड़ी बड़ी वेव्स आ रही हैं। अब वहाँ पर पैगाम किस तरह दिया गया? डेफिनेटली बात है कोई कम्युनिकेशन का ज़रिया था वहाँ पर, चाहे आप फ़ोन कह लें, वॉकी टॉकी कह लें, रेडियो वेव्स कह लें, कुछ भी कह लें, कोई कम्युनिकेशन का ज़रिया था, मोबाइल फ़ोन कह लें, या इससे भी ज़्यादा कोई एडवांस टेक्नोलॉजी जिस पर कहा गया। फिर कहा गया हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे ने कहा कि मैं किसी ऐसे टॉप के पहाड़ पर चढ़ जाता हूँ जहाँ पर ये वेव्स ना है। इसका मतलब है कि पहाड़ पर चढ़ने के लिए उनके पास कोई टेक्नोलॉजी भी मौजूद थी कि वो टॉप लेवल पर जा सकते थे। वो किसी टॉप लेवल के पहाड़ पर जाते हैं और उस पर जाने के लिए जाहिर सी बात है 1 सेकंड में तो नहीं जा सकते आप, या आपके ऊपर कोई अजाब आ रहा है तो आप किसी टेक्नोलॉजी की वजह से ही ऊपर जा सकते हैं। अब वहाँ पर सैटेलाइट टेक्नोलॉजी थी, कैसे उड़कर जाना था, किसी डिवाइस पर जाना था, ये अभी साइंसेस के बारे में रिसर्च कर रही है। लेकिन इस रिसर्च के मुताबिक कि वो कई 100 किलोमीटर दूर थे और उनको पैगाम दिया गया। उसके बाद फिर अल्लाह पाक फरमाते हैं कि वेव्स जो थी मौज वो इनके दरमियान हायल हो गई, यानी उससे भी ज़्यादा वेव्स आ गई कि वो उसको भी बहा कर ले गई। अब असल में सूरत हाल ये है कि अल्लाह का अजाब एक तरफ आया हुआ है, फ्लड आया हुआ है। अब इस तरह की सूरत हाल देखकर तो आम रूटीन में कोई भी इंसान माफ़ी मांग लेता है, और जब प्रॉफिट हो, उनका बेटा हो, असल में उनको घमंड और गुरूर, तकब्बुर आ गया था अपनी टेक्नोलॉजी के ऊपर कि ये फ्लड वगैरह कुछ नहीं, हमारे पास उड़ने वाली चीज़ें हैं, हम कहीं जा सकते हैं। लेकिन वो फ्लड ग्लोबली इतना ख़तरनाक था कि वो इस सूरत हाल से कामयाब नहीं हो पाए। और उस वक्त दुनिया की आबादी 10 अरब से लेकर 50 अरब के लगभग थी। अब उसको समझ लीजिए कैसे। देखिए, पिछले 1000 साल से इस दुनिया में तकरीबन 40 अरब के करीब लोग आए हैं इस दुनिया के अंदर। उनमें से अभी तकरीबन 7.25 अरब के करीब इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर जिंदा है। यानी 1000 साल में जहां पर आपकी ज़िंदगी का ड्यूरेशन 50 से 60 साल एवरेज है, उसमें अगर मिसाल के तौर पर 1000 साल होता तो 1000 साल पहले जो लोग पैदा हुए थे वो आज भी जिंदा होते। इस हिसाब से कम 40 अरब की आबादी होती।
یہ ایک نارمل سی انڈرسٹوڈ سی بات ہے۔ السلسلہ تو صحیحہ کی حدیث نمبر 3203 کے اندر درج ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدم اور نوح کے درمیان 10 صدیوں کا فرق تھا۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 29 میں اللہ پاک نے فرمایا، وہی ہے جس نے زمین میں جو کچھ ہے تمہارے لیے پیدا کیا اور وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا، یعنی ان کو 7 آسمانوں کی شکل میں ٹھیک ٹھاک بنا دیا۔ اور پھر اسی طرح سورہ کاف کی آیت نمبر 38 میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ہم نے سارے آسمانوں اور زمین کو ان کے درمیان کی تمام چیزوں کو 6 دن میں پیدا کیا۔ جو صدی کی جہاں تک بات کی گئی ہے، تو آپ ایک اور حدیث کو سمجھ لیجئے کہ کبھی کبھار کس طرح متشابہ کے طور پر بات کی جاتی ہے کہ صحیح مسلم کی حدیث نمبر انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2951 ویسے 7408 میں درج ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اور قیامت کو اس طرح بھیجا گیا ہے، آپ نے اپنی شہادت اور درمیانی انگلی کو اکٹھا کیا، یعنی بالکل ساتھ ساتھ۔ اب آپ یہ دیکھیں، عام روٹین کے اندر آپ کسی شخص کے ساتھ اس طرح کی گفتگو کریں تو وہ سمجھے گا فیو سیکنڈز کا فرق ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ قیامت اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں کافی ابھی تک کئی 1440 سال تو اس وقت آلموسٹ گزر چکے ہیں، اور ابھی اور کتنا آنا ہے یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ لہٰذا حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت نوح تک کئی ہزار سال کا فرق ہے، کئی ہزار سال تک کا۔ اور اس وقت جو عام روٹین کے اندر قرآن مجید بتاتے ہیں 950 سال تو تبلیغ کی، تو اس صورتحال کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ اگر ہمارے ایج کے اندر 1000 سال ایج ہوتی، یعنی آج سے 1000 سال پہلے کے لوگوں کی، تو اس وقت 40 ارب آبادی ہوتی، تو حضرت آدم علیہ السلام کے دور یعنی حضرت نوح سے پہلے زندگی کا لائف سپین جو تھا وہ 1000 سے 1500 سال تک تھا، تو لہٰذا اس وقت اربوں کی آبادی وہاں پر موجود تھی۔ اب یہ دیکھیے کہ اس وقت جو فلڈ آیا، اس کے آنے کے بعد چونکہ پوری دنیا کا صرف کشتی والوں کے علاوہ سب کچھ تباہ و برباد ہو گیا، انوائرمنٹ پورے کا پورا چینج ہو گیا، اس کے بعد سے دوبارہ جب دنیا وجود کے اندر آتی ہے، کیونکہ نسل تو وہ چلتی ہے، اس کے بعد پھر کیا انوائرمنٹ اس ارتھ کے اوپر ہوتے ہیں، کیا چینجنگز آئی جس کی وجہ سے انسان کی جو لائف سپین ہے وہ کم ہوتے ہوتے اس وقت 60 کے اوپر آ چکی ہے پوری دنیا کے اندر۔ دیکھیے اللہ پاک کا قانون ہے کہ وہ ہر چیز کو ایک پروسیس کے ذریعے لے کر چلتا ہے۔ اگر بچہ پیدا کرنا ہے تو آپ یہ دیکھیے کہ 9 مہینے کا ایک پروسیجر ہے، اللہ چاہے تو 1 سیکنڈ میں کر دے، لیکن اللہ پاک کا ایک قانون ہے۔ اب اسی طرح آپ دیکھیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اللہ کا پیغام دینا شروع کیا تو 23 سال کے عرصے کے اندر جا کر پورا پیغام گیا دنیا کے اندر، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین نافذ کیا۔ اب اگر اللہ پاک چاہتا تو 1 سیکنڈ میں سب کے دلوں میں ڈال دیتا، سب ایکسیپٹ کر لیتے۔ اسی طرح یہ پیغام ملتا ہے کہ ہر چیز کا ایک پروسیس ہوتا ہے۔ آپ ایسا نہیں ہے، یہ جو فلڈ آیا اس سے پہلے جو کشتی بنی وہ کس طرح کی اتنی بڑی کشتی تھی اس روئے زمین پر۔ اب جو دیکھیے پانی آیا، اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ پانی جو آیا تھا وہ 2 طرح سے آیا تھا، ایک تو آسمان سے بارش ہوئی اور دوسرا زمین کے سرفیس کے نیچے سے پانی نکل کر آیا ہے۔ اور پھر اللہ پاک سورہ ہود کی آیت نمبر 44 میں فرماتے ہیں کہ زمین کو کہا کہ اے زمین اپنے پانی کو نگل جا، یعنی اپنا پانی کون سا ہوتا ہے؟ ایک آسمان سے جو پانی آتا ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی چیز ایسی ہو کہ زمین پانی کو نکل جا۔ جب یہاں پر کہا گیا کہ اے زمین اپنے پانی کو نگل جا، یعنی وہ پانی جو تم نے چھوڑا ہے تم اس کو نگل جاؤ، اور اے آسمان بس کر تھم جا، یعنی یہ 2 چیزیں بتاتی ہیں کہ پانی زمین سے بھی نکلا ہے اور پانی آسمان سے بھی آیا ہے۔ اور پھر کہا گیا کہ اسی وقت پانی سکھا دیا گیا اور کام پورا کر دیا گیا، اور کشتی جا کر ایک پہاڑ پر جا لگی، اور پھر اس صورتحال کے اندر یہ معاملہ تمام ہوا۔ پھر آگے چل ایک نسل چلتی ہے۔ یہ دنیا کی تاریخ میں بڑی دفعہ ہوا، نیشنل جیوگرافک سے لے کر سائنٹسٹ، ناسا، ڈسکوری چینل، ہر جگہ پر آپ کو یہ چیز ملے گی کہ پرانے وقتوں میں ٹیکنالوجی بہت زیادہ تھی، ہم سے بہت زیادہ ٹیکنالوجی ان کے پاس تھی۔ ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہم اس پر ریسرچ نہیں کرتے۔ آپ یہ دیکھیں کہ صرف جانداروں کے حوالے سے ہی اگر ہم دیکھ لیں کہ کس طرح ایک جوڑا، وہ کون سی ایسی کشتی تھی، آج کہا جاتا ہے کبھی ادھر ترکی کے اندر ملی ہے، کبھی ادھر ملی ہے، وہ کشتی اتنی بڑی تھی۔ اس کے بعد جب دیکھیے ایک سیلاب آتا، اب عام روٹین میں دیکھ لیں، آج اگر پاکستان میں 2010 کا سیلاب آیا، چھوٹے لیول کا تھا، اس کے اثرات کتنے زیادہ۔ جب گلوبلی آتا ہے کہ پوری دنیا کے اندر اربوں لوگ مر جائیں،
تو پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ ارتھ کے اوپر کیا رونما ہوتا ہے، ساری ٹیکنالوجی سب غرق ہو جائے، دوبارہ اللہ پاک کبھی میجک کی طرح چیز نہیں کرتے، اللہ پاک کا یہ قانون ہے۔ اور یاد رکھیے گا یہ بات کہ کوئی بھی چیز حتمی نہیں ہوا کرتی، اس پر ریسرچ جاری رہتی ہے، اور اسی ریسرچ کے لیے اللہ پاک نے کہا ہے کہ تم غور و فکر کرو، ریسرچ کرو، تم دیکھو، ریسرچ کر کے اس کا نتیجہ دیکھو، میں تمہاری مدد کروں گا، ریسورسز پیدا کروں گا۔ لہٰذا ہمیں مزید ریسرچ جاری رکھنی چاہیے، ہو سکتا ہے اس سے مزید بہتر چیزیں نکل کر ہمارے سامنے آئیں، اس سے بھی بہت زیادہ آگے تک چیزیں نکل کر آئیں، لیکن صرف چیز یہ ہے کہ ہم اس پر غور کریں کہ پرانی اقوام کس طرح اس دنیا سے گئیں، کیا تبدیلیاں رونما ہوئی کہ آج اس ارتھ کے اوپر تقریباً 3 حصے پر پانی ہے۔ کیا وہ پانی زمین سے نکلا ہوا ہے جو قرآن مجید میں بھی ذکر ہے؟ کئی ایسی اقوام ہمیں ملتی ہیں جو کہ اصل میں پانی کے نیچے جن کے محل ہے، تو کیا وہ ڈوب کر اسی طرح ہوگی؟ کیا حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کا بھی یہی حال تھا؟ اس پر ریسرچ ہمیں کرنی چاہیے تاکہ اللہ پاک ہمارے لیے علم کے خزانے کھولے۔ حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کو سبسکرائب کیجئے اور اپنے تمام فیملی، فرینڈز اور دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کیجئے تاکہ آپ کو دنیا کی بہترین انفارمیشن پرووائڈ کی جا سکے۔